رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا عزیز الرحمن صاحب قبلہ حضرت علامہ مولانا افضل حسین اشرفی صاحب قبلہ شاعر اسلام جناب سالمین اشرفی صاحب قبلہ شاعر اسلام جناب توصیف رضا رہبر سمستی پوری صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہاں چاہے لٹا دے
مدرس بلزي الله.